يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. کس کے آنے کی فلک پر ہے خبر آج گرا؟ کس کے آنے فلک پر ہے خبر آج کی رات؟ کس کے آنے کی فلک آج کی رات؟ کس کے آنے کی فلک پر ہے خبر آج کی رات؟ آنکھ سورج سے ملا آتا ہے قمر آج کی رات؟ آنکھ سورج سے ملا آتا ملا دا ہے قمر اور حور فرداس سے نکلی ہے نچاور کرنے حور فرداس سے نکلی سر پہ رکھے طبقے لال گوہر آج کی رات؟ سر پہ رکھے طبقے اور لکھوں معراج کے مضمون بنا کر
مذمون بنا قلم قلم ہاتھ آئیں پرے جبریل اگر آج کرا حضرت امیر ملائی کہہ رہے ہیں جی اج راتی جبریل دا پر مینوں مل جاوے تے اس پر دا قلم بنا کے نبی دی معراج لکھاں لکھوں معراج کے مضمون بنا کر کلم قلم لکھوں معراج کے مضمون بنا کر میں قلم ہاتھ آئیں پرے جبریل اگر آج گرا ہاتھ آئیں پرے سنیے حضرت امیر منائی کا ساری محفل کا یہ آپ لب لباب ہے روشنی پھیلی ہے خورشید رسالت کی امیر ارے روشنی رسالت کی امیر ارے میرے گھر شام سے مہمان ہے سحر آج گرا ایک جملے میں چار پہر ایک مصرے میں چار پہر بند کیے ہیں امیر منائی نے کہندا سویرا جڑا ہے اور شامی میرے گھر آ گیا ہائے ہائے رات ہون تو پہلے ہی سویر ہو گئی ہے روشنی پھیلی ہے خورشید رسالت کی امیر اور میرے گھر شام سے مہمان ہے سحر آج گرا میرے گھر شام سے درود و سلام و حضور خیر الانام